بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گائز، ویلکم ٹو مائی چینل حبیب فارمیسی. حبیب فارمیسی میں آج میں اپنے فرینڈ کے لیے لے کر آیا ہوں بہت زبردست اور بہت جلد آرام دہ اور ریلیف دینے والا پری ٹون سیرپ، جو کہ ہے فری، شوگر فری اور جے ایس کے فارما کی ہے، اور بہت زبردست یہ سیرپ ہے جو کہ تمام میڈیکلز پر اویلیبل ہے اور بہت افیکٹو ہے اور بہت فائدہ مند اور مفید یہ سیرپ ہے. خاص طور پہ یہ سیرپ جیسے کہ اگر آپ کو بہت زیادہ نزلہ، زکام یا کھانسی یا چیسٹ انفیکشن یا کسی بھی قسم کی الرجی یا آپ کو کسی بھی وجہ سے خارش ہو رہی ہو، اس کے لیے بہت فائدہ مند اور بہت افیکٹو یہ سیرپ ہے. یہ بہت زبردست اور بہت بہترین آرام دینے والا سیرپ ہے. ڈسکرپشن کے بارے میں بات کریں تو یہ ڈسکرپشن کے حساب سے اس کے اوپر انفارمیشن دی ہوئی ہے، چھوٹوں کے لیے، بڑوں کے لیے کس طرح دینی اور کس طرح یہ سیرپ پینا ہے. الرجی، نزلہ، زکام، بخار، کھانسی، ناک کا بند ہونا، خارش ہونا یا جسم میں کسی بھی وجہ سے، یعنی کہ کوئی بڑے کا گوشت کھانے کی وجہ سے یا کوئی الرجی ہو جانے کی وجہ سے یا کوئی چیز کاٹ جانے کی وجہ سے یا ناک سے پانی بہہ رہا ہو یا آپ کو ایچنگ ہو رہی ہو یا جسم میں کسی بھی قسم کی خارش ہو رہی ہو یا کسی بھی وجہ سے آپ کو بہت زیادہ الرجی ہو گئی ہو، اس کے لیے بہت فائدہ مند اور بہت افیکٹو ہے. یاد رکھیں اس میں نیند بھی ہے، غنودگی بھی ہے. اس کے پینے سے آپ کو نیند بھی ہو سکتی ہے، غنودگی بھی ہو سکتی ہے. ہمیشہ آپ نے جب بھی سیرپ کا استعمال کرنا ہے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق کرنا ہے. ڈاکٹر اگر آپ کو ریکمینڈ کریں تو میڈیسن کا استعمال کریں. ہمارا کام ہے ان کے سائڈ افیکٹ کے بارے میں بتانا، ان کے فائدے کے بارے میں بتانا. پری ٹون بہت اچھا اور بہت بہترین سیرپ ہے جو کہ نامی گرامی سیرپ ہے، شوگر فری ہے. یاد رکھیں لیور کے پیشنٹ، کڈنی کے پیشنٹ یا پھر ہارٹ کے پیشنٹ یا پھر پریگننٹ وومینس، مدر، فیڈس کروانے والی مائیں، ہمیشہ ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق اس کا استعمال کریں. کوئی بھی میڈیسن ہو تو ڈاکٹر سے رجوع کریں. 3 سے 7 ڈیز اگر آپ کو آرام نہ آئے تو ڈاکٹر سے رجوع کریں، ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں. اس سیرپ کے پینے سے آپ کو نزلہ، زکام، کھانسی، بلغمی کھانسی، خشک کھانسی یا جسم میں کسی بھی وجہ سے خارش ہو رہی ہو یا الرجی ہو رہی ہو یا آپ کو بہت زیادہ کسی بھی ایسی چیز کھانے سے آپ کو الرجی ہو جائے یا ناک سے پانی بہہ رہا ہو یا ناک بند ہو گیا ہو، اس میں یہ بہت فائدہ مند ہے اور بہت افیکٹو ہے. الرجی، نزلہ، زکام، آنکھ سے پانی بہنا، ناک سے پانی بہنے کے لیے بہت فائدہ مند اور بہت مفید ہے. اس کے سائڈ افیکٹ کے بارے میں بتاتے چلیں، آپ کو نوزیا ہو سکتا ہے، آپ کو وومیٹنگ ہو سکتی ہے یا آپ کو بہت زیادہ چکر آ سکتے ہیں. ہمیشہ آپ نے کوئی بھی میڈیسن کا استعمال کرنا ہے تو پلیز کائنڈلی ڈاکٹر کے ہدایت کے مطابق استعمال کریں. ڈاکٹر اگر آپ کو کچھ بھی پوچھنا ہو یا جاننا ہو مزید ہم سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، یا اگر کوئی بھی میڈیسن آپ کو سمجھ میں نہ آ رہی ہو یا اس کے بارے میں معلومات لینی ہو یا پوچھنا ہو تو ہم سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں یا پھر اپنے قریبی ڈاکٹر سے رجوع کریں. اس کے بارے میں، اس کی ڈوزز کے بارے میں، اس کو پینے کے بارے میں، بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے کتنی ڈوزز ہے، اس کے بارے میں تمام ڈسکرپشن اس کے اندر دی ہوئی ہے. اور آپ نے جب بھی پینا ہے تو پلیز کائنڈلی کوئی ایسا کام مت کریں جس سے آپ کو